बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं जनाब मुबशर लुकमान साहब, और मुबशर लुकमान साहब के होते हुए मैं बिल्कुल भी वक्त ज़ाया नहीं करूँगा किसी भी किस्म की इंट्रो पे या किसी भी बात पे, और डायरेक्ट मुबशर साहब के पास जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम जी। सर, क्या देख रहे हैं? मियाँ नवाज़ शरीफ तो परवाज़ करने के लिए तैयार हैं। मेरा ख्याल है कि ये मियाँ नवाज़ शरीफ की जो परवाज़ है ना, ये अभी बड़ा आसान लग रहा है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स भी हैं जितने मुझे मिले हैं बड़े डिप्रेस्ड लग रहे हैं। लेकिन इवेंचुअली ये शायद इतनी अच्छी बात नहीं है मियाँ नवाज़ शरीफ के लिए जितना वो लोग समझ रहे हैं। मज़ीद तफसीलात से पहले थोड़ी सी तकलीफ उठाएं और सब्सक्राइब और घंटी यानी बेल आइकॉन को प्रेस कर दें, ताकि हमारी मुलाकात के सिलसिले को कायम रखा जा सके और हमारी हर अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। क्योंकि इसको वो बाहर एक तो इस्तेमाल नहीं कर सकते पॉलिटिकल अजाइलम वगैरह के लिए या बचने के लिए, क्योंकि कोर्ट में खुद प्ली दी है उन्होंने। इस बारी वो ये ऐसा एग्रीमेंट नहीं है हुकूमत से कि बाहर जाके कहें कि हमें बंदूक रख के हमारे से एग्रीमेंट पे साइन करा लिया, या जैसे सागडार साहब ने कहा था कि हमसे साइन करा लिया। ये खुद कोर्ट में अपील की है उनके भाई ने कि उनको जाने दें और मैं गारंटी देता हूँ, ये करता हूँ, वो करता हूँ। तो एक तो मियाँ नवाज़ शरीफ को बाहर इसका फ़ायदा नहीं होगा। बाहर की जो हुकूमतें हैं ना, वो अदालतों को बड़ी अहमियत देती हैं, और अगर अदालत के आप कॉन्विक्ट हों तो वो उसकी बड़ी यानी उसको शक से फिर देखती हैं और वो अदालतों पे एतबार करती हैं। तो दूसरा, मियाँ नवाज़ शरीफ के लिए अब ज़िंदगी इतनी आसान नहीं होगी। वो अमेरिका की तरफ जाएंगे, इंग्लैंड में नहीं रह सकेंगे ज़्यादा देर, क्योंकि लंदन बड़ा छोटा सा शहर है, और लंदन के अलावा तो इंग्लैंड में मियाँ नवाज़ शरीफ शायद कहीं रहना भी ना पसंद करें। और जिस सड़क पे निकलेंगे, जिस रेस्टोरेंट में जाएंगे, वहाँ से उनको गो नवाज़ गो की आवाज़ें आएंगी और हर जगह उसकी वीडियोस बनेंगी। तो मेरा ये ख्याल है कि मियाँ साहब किसी न किसी बहाने इवेंचुअली अमेरिका की तरफ जाएंगे, और वो भी न्यूयॉर्क वगैरह से दूर को बॉस्टन या ऐसे इलाके में जाएंगे। अच्छा सर, बड़ा दिलचस्प कल मुकालमा हुआ था जज के दरमियान और वकला के दरमियान। उन्होंने कहा जी कैसे लेके आएंगे, हमें कैसे पता चलेगा कि नवाज शरीफ की तबीयत ठीक हो गई है? तो जो सरकारी वकील था उसने कहा जी जिस दिन हमें तस्वीर नज़र आएगी कि बर्गर खा रहे हैं दुकान पे बैठे हुए नवाज शरीफ साहब, तो उस वक्त हम चले जाएंगे उनको लेने के लिए। तो ये इस कौम का भी थोड़ा सा हाफजा आपको पता बहुत कमज़ोर है। ये 4-5 साल के बाद जब लीडर आता है तो बड़ा वेलकम करते हैं अपने मिजाज के मुताबिक। तो वो आके हुक्मरानी नहीं करेंगे आपके ख्याल में 3-2.5-3 साल के बाद? वो उनकी कोशिश तो होगी। प्रॉब्लम यह है कि जिसने लूटा है वो इस मुल्क से भाग रहा है, और जो लूटने वाले हैं वो भंगड़े डाल रहे हैं और खुशियां मना रहे हैं। ये भी तो इसी मुल्क का हाल नहीं है। लेकिन आपका, मेरा और हमारी तरह जितने भी लोग इस प्रोफेशन से मुंसलिक हैं, सब सर जोड़ के और एड़ी चोटी का यही तो जोर लगा रहे हैं कि लोगों में अवेयरनेस हो और लोगों को पता चले कि हक क्या है, सच क्या है, और क्या सही और क्या गलत है। एट द एंड ऑफ द डे हम लोगों के लिए फैसला तो नहीं कर सकते ना, हम तो उनको हक़ाइक़ ही बता सकते हैं। फैसला तो उन्होंने खुद करना है। तो आपके ख्याल में इमरान सिस्टम से हार गए? मेरा नहीं ख्याल। मेरा ख्याल है कि आप ये बात समझे कि इमरान एक आदमी है और उसने सिस्टम में बहुत डेंट डाल दिया। इमरान की बड़ी कामयाबी ये है कि अल्ताफ़ हुसैन, नवाज़ शरीफ, असफंदियार खटक, हाफिज़ हुसैन अहमद, मौलाना फजल रहमान, आसिफ अली जरदारी, ये सब आउट हो गए हैं, और इन सब को ऐसा डर पड़ गया कि अगर अगले 3 साल इमरान की हुकूमत रह गई तो ऑब्वियसली फिर वो कुछ प्रूफ भी कर देगा, दिखा भी देगा, तो फिर वो दोबारा भी जीत सकता है। तो फिर इनकी तो सियासत हमेशा के लिए ख़त्म होगी ना। अच्छा, मौलाना की कोई खैर खबर है आपको? कोई गरज चमक कहीं कोई मौलाना की गरज चमक तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि नहीं होगी। और देखें, जिस लोग मुझे कह रहे थे कि रेड जोन जा रहे हैं, तो मैंने टीवी पे आके शर्तें लगाई थी कि नहीं जाएंगे रेड जोन। प्लान बी भी पसपाई का प्लान बन गया उनका। प्लान बी देखें, अब आपको बताऊं कि माओ ज़ेडुंग ने जो लॉन्ग मार्च की थी ना, जैसे हर आदमी अपने आप को मंसूब करता है, बेसिकली वो लॉन्ग मार्च 2000 मील उसने पसपाई इख्तियार की थी और पीछे आया था, और उसका ये कहना था कि ये लॉन्ग मार्च हम कर रहे हैं अपने मकासद के लिए। तो माओ ज़ेडुंग तो आ गया था। मौलाना उस तरह से नहीं आ सकेंगे। मौलाना, मेरा ख्याल है उनका कुछ ना कुछ जो वो किसी तरह डेस्परेट है असेंबली में आने के लिए। उन्होंने कुछ हासिल किया इससे? मुझे लगता है कि बलूचिस्तान में उनको काफ़ी कुछ मिल जाएगा भी। उनकी जो खाली हाथ नहीं गए वो। नहीं, खाली हाथ नहीं गए मौलाना खाली सर, इमरान हाथ में खान हलवा लेके जाएंगे और दूसरी हाथ में गडोरी लेके इमरान खान की इत्तेहादियों की टोन चेंज हो गई है। वो डिफरेंट, उन्होंने लग रहा है कि इमरान खान शायद अप्रैल तक बड़ी मुश्किल से सर्वाइव कर पाएंगे। देखिए, इमरान खान की जो काबीना है और वो डिलीवर नहीं कर रही है इन टर्म्स ऑफ गवर्नेंस, खास तौर पे जो सूबाई काबीना है दोनों, तो उसका खमियाजा जो है वो इत्तेहादियों को भी भुगतना है।
اور ان کو بھی اپنے اپنے حلقوں میں جا کے اس کا جواب دہ ہونا پڑتا ہے. تو اتحادیوں کو وہ اس کا ساتھ تو ضرور دیں گے، لیکن ان کو اپنی سیاست بھی تو برقرار رکھنی ہے اور اس کو بھی تو زندہ رکھنا ہے. تو وہ انہوں نے برملا اس کا اظہار کرنا شروع کر دیا. مجھے لگتا ہے کہ اگر تبدیلیاں نہ کی عمران خان نے فوری طور پہ بڑی واضح قسم کی وفاق میں بھی اور دونوں صوبوں میں بھی، تو پھر اتحادیوں سے وہ پھر شکوہ بھی نہیں کر سکیں گے. صحیح. تو سر اب آپ نے بھی الطاف حسین کا ذکر کیا تھا. الطاف حسین نے اللہ نہ کرے کہ میں اس کا ذکر کروں. بھیک مانگنا شروع کر دی ہے سر بھارت سے اور مودی سے. دیکھیں الطاف حسین جو ہے نا وہ ایک آدمی ہے جو ہمارے لیے تو بہت پہلے ایکسپوز ہو گیا تھا. ایک زمانہ تو میں بہت اچھا ان کو سمجھتا بالکل مجھے یاد ہے اور میں ایم کیو ایم کو بڑا لائک کرتا تھا. میں ایم کیو ایم کو تو آج بھی پسند کرتا ہوں کیونکہ ایم کیو ایم جینونلی میں سمجھتا ہوں اس کا مینیفیسٹو بڑا اسٹرانگ ہے، اس کی ورکنگ بڑی اسٹرانگ ہے. لیکن الطاف حسین کی قیادت جب ہمارے آگے بے نقاب ہونا شروع ہوئی تھی اور اس کی اصلیت پتہ ہونا شروع ہوئی تھی تو ہمیں آبویسلی ایک چوٹ لگا تھا. اب جب الطاف حسین نے آج مودی کو کہہ دیا کہ مجھے انڈین نیشنلٹی دے دو یا ہمیں اسائلم دے دو اور میرے ساتھیوں کو بھی اور بلوچستان کے بھی کچھ لوگ ہیں ان کو بھی دے دو، تو وہ جنا پور والی بات تو صحیح ہو گئی نا جی. آج اتنے سالوں بعد الطاف حسین نے خود اس نے اپنا بالکل سارے اس نے اس کو ثبوت کی ضرورت نہیں ہے. الطاف حسین جو کرتا رہا اس ملک میں گند بلا، وہ بھی سب کے سامنے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس وقت خبریں ملتی تھیں کہ الطاف حسین اتنا بیمار ہے کہ وہ نہیں بچے گا. اور جب حیرت ہوئی جب وہ بچ بھی گئے اور پھر وہ ٹھیک بھی لگ رہے ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ تعالیٰ کا ایک پلان تھا کہ اس کو اتنی جلدی نہیں لے کے جانا تاکہ لوگوں کے آگے ایک نشان عبرت بھی بنے اور اس کی اصلیت جو ہے وہ بھی نظر آئے. اگر آج فرض کریں 4 سال پہلے کسی بیماری کی وجہ سے اگر ان کا انتقال ہو جاتا، ہر ایک نے جانا ہے ضرور، وہ تو نہیں، تو اس کا وہ تو ایک پیر کا سٹیٹس ان کا ہو جاتا. لاسٹ مجھے یاد رہتا اس وہ لاسٹ میں تو وہی تھا نا اس کا کہ 30 سال اب وہ ہر ایک کے آگے بے نقاب ہو رہے ہیں. اور یہ کسی نے بات، اب الطاف حسین کو پرابلم ایک اور ہے، یہ اس بیان سے آپ کو بتاتا ہوں کہ اب فاروق ستار ہوں یا خالد مقبول صدیقی ہوں یا مصطفیٰ کمال ہوں یا انیس قائم خانی ہوں یا عامر ہوں یا کوئی بھی اور صاحب یعنی صاحب ہوں ایم کیو ایم کے یا پی ایس پی کے، وہ الطاف کو ڈیفینڈ نہیں کر رہے اور وہ آ کے یہ نہیں کہہ رہے کہ بھائی کا مطلب یہ نہیں تھا، بھائی کا مطلب یہ تھا. تو یہ پہلے تو ان کا سب سے بڑا کام یہ تھا پچھلے 10 سال انہوں نے بھائی کا مطلب ہی سمجھاتے رہے کہ بھائی کا نہیں، بھائی دل کے بڑے اچھے ہیں، بھائی کا یہ مطلب نہیں تھا. تو اب بھائی کا دل اور چہرہ دونوں ایک ساتھ بے نقاب ہو رہے ہیں. بے نقاب ہو گئے. سر سیکنڈ لاسٹ کویسچن ہے کہ عمران خان نے فیصلے پہ جو ہے نا جائزہ لینے کا حکم دیا ہے کہ بھی آپ جو بھی فیصلہ عدالت کا ہے اس کو آپ جائزہ لیں اور اس کی شاید ہم اپیل میں بھی جا سکیں، کیا کر سکتے ہیں. تو کوئی فائدہ ہے اب اس کا آپ کو نظر؟ میرا خیال ہے کہ یہ بھی پولیٹیکل کاسمیٹکس ہیں جی، کہ اپنے آپ کو سیاسی طور پہ ایک آپ نے بتانے کا کہ یار ہم نے یہ کیا اور آپ سپریم کورٹ جائیں گے. اس سے پہلے میاں صاحب جا چکے ہوں گے کیونکہ اس سے پہلے بھی حکومت کا بیان یہ کہ ہمیں سمجھ نہیں آئی. ایک طرف وہ یہ اصل میں یہ ایک ایسا فیصلہ آیا، اٹ از ویری انفارچونیٹ. نون لیگ خوش ہے، پی ٹی آئی بھی خوش ہے کیونکہ ان کے بھی گلے میں کھڈی تھی جو نہ اگلی جا رہی تھی نہ نکلی جا رہی تھی. اور صرف جو کچھ یعنی مذاق اڑ رہا ہے وہ عدالت کا ٹیگ لگا دیا. عدالت کا ٹیگ لگا دیا تو عدالت تو جواب دے نہیں سکتی، وہ تو صرف فیصلے ہی انہوں نے دینے ہیں نا. بالکل ایسے ہی. تو ہر آدمی عدالت کے اوپر مذاق بھی کر رہا ہے اور نون لیگ اور پی ٹی آئی اپنی اپنی سیاست کرتے رہیں گے. نیب کا کردار ٹھیک تھا یہاں پہ؟ نیب نے میرا خیال ہے اس نے پوچھ نہیں کیا. نیب کا یہاں پہ تو ایک کہنا یہ ہے، اور بہت پہلے سے میں جب سے نیب والوں سے بات ہوتی کہتے ہیں یار ماڈل کورٹس ہونے چاہیے، ہر روز کی بیسس پہ ہیئرنگ ہونی چاہیے تاکہ 3 مہینے میں کیس کا فیصلہ ہو جائے. اور پھر کورٹ، یہ نیب والوں کا کہنا ہے کہ کورٹس ہماری سنی نہیں رہی ہیں. اور کورٹس کا یہ خیال ہے اور جو کہ صحیح بھی ہے کہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ ان کو ایکیوز کو دینا ہے ہمیشہ. بینیفٹ آف ڈاؤٹ یا تو آپ ایویڈنس بالکل ایسے لے کے آئیں اور پروف لے کے آئیں. تو اس وقت جو ہے نا وہ سارے ہی عدالت کے اوپر اپنے اپنے حصے کا منجن جو ہے نا وہ ٹانگ کے آگے نکل رہے ہیں. سر لاسٹ کویسچن، بزدار کا پنجاب میں کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں؟ پتہ نہیں پنجاب کا مستقبل نہیں ہے، تاریخ ہوا ہوا ہے. بزدار کے ہوتے ہوئے پنجاب کا مستقبل نہیں ہے. اور یہ پہلی باری مجھے لگتا ہے جیسے پنجاب یتیم ہو گیا ہوا، اور کبھی نہیں مجھے ایسا لگا. اور یعنی ایک آدمی نہ صرف انکمپٹنٹ ہے بلکہ اس کے متعلق اور بھی میں بہت کچھ کہہ سکتا ہوں، میں کیا کہوں. لیکن اگر اگلے 1 مہینے میں
یا 1.5 مہینے میں پی ٹی آئی نے عثمان بزدار کو نہ بدلا اور کوئی بہتر کینڈیڈیٹ نہ دیا یہاں پہ، تو پھر پی ٹی آئی کے ہاتھ سے پنجاب کی حکومت جا بھی سکتی ہے۔ اور میرا یہ خیال ہے کہ وہ بہت قریب آ گئے اپنی حکومت کھونے میں۔ صحیح، بہت شکریہ مبشر لقمان صاحب آپ کا۔ آپ سن رہے تھے مبشر لقمان صاحب کی انتہائی دلچسپ گفتگو، اور آپ راؤ اویس میں تو آپ کو اجازت دیجیے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز آپ اس کو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن دبانا بالکل مت بھولیے گا، لائک کریں، کمنٹس کریں، شیئر ضرور کیجیے گا۔ انٹل دا نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔